इस सबक में भी 3 नए अल्फाज सीखेंगे। वो 3 अल्फाज सीखने से पहले एक बात समझ लें कि बात लफ्ज़ मुफरत की हो रही है, मुरक्कब की नहीं हो रही है। तो कभी कभी ऐसा होता है कि किसी भी लफ्ज़ मुफरत का माना वो एक ही होता है, और कभी कभी एक लफ्ज़ मुफरत होता है लेकिन उसके मानी एक से ज़्यादा होते हैं। एक से ज़्यादा मानी होते हैं अगर, तो उसको मुतकस्सिरुल माना कहते हैं। मैं पहले ये बताऊंगा, उसके बाद मुत्तहिद की बात करते हैं। मिसाल के तौर पे एक लफ्ज़ है अरबी ज़बान में आइन। इसके कई माना होते हैं। आइन का माना अगर आप तलाश करें तो आपको पता चलेगा, आँख को भी आइन कहते हैं। आइन का मतलब पानी का चश्मा भी होता है। आइन का मतलब जासूस भी होता है। आइन का मतलब घुटना भी होता है। और कई मतलब होते हैं इसके, कई इसके मानी होते हैं। तो इसका मतलब है कि कभी कभी कोई ऐसा लफ्ज़ होता है जो ख़ुद तो मुफरद होता है, और उसी के कोई अज्जा भी नहीं होते हैं, लेकिन उसके मानी वो एक से ज़्यादा होते हैं, कसीर होते हैं। तो उसी कसीर को कहा है कसरत, और अगर कसीर न हो तो उसको कहा है वहदत। वहदत से निकला है मुत्तहिद। अब मुत्तहिदुल माना एक मर्तबा समझ लें, क्योंकि ज़्यादातर आज इसी पे बहस होगी। और वो जो मैंने आपको कहा था कि 3 अल्फाज आप सीखेंगे आज के सबक में, वो 3 अल्फाज अभी आए नहीं हैं, वो 3 अल्फाज अभी आएंगे। मुत्तहिदुल माना ये वो लफ्ज़ मुफरद है जिसका एक ही माना हो, जैसे जैद। जैद से मुराद वो शख्स जिसका नाम जैद है। ठीक है। और मुतकस्सिरुल माना वो लफ्ज़ मुफरद जिसके एक से ज़ायद मानी हो, जैसे लफ्ज़ुल ऐन। इस लफ्ज़ के कई माना हैं, मसलन आँख, पानी का चश्मा, जासूस और घुटना वगैरह वगैरह। अब बात करते हैं इसकी, जिसका एक ही माना होता है। वो जो मैंने आपको बताया कि 3 अल्फाज आप सीखेंगे, तो वो 3 अल्फाज हैं अलम, मुतवाती, मुशक्किक। इनके मुश्किल होने पे आप बिल्कुल ना घबराएं, बल्कि ये आसान है। टर्मिनोलॉजीज और इस्तिलाहात वो तो आपने सीखनी है, और नए से नए अल्फाज आपने अपनी वोकाबलरी में मंतिक के हवाले से वो तो आपने शामिल करने हैं। यही जहन बनाकर ये क्लास लिया करें कि नए से नए अल्फाज आपने सीखने हैं। टर्मिनोलॉजीज नहव में भी तो सीखे थे, सर्फ में भी सीखे थे, और पहले वो नहीं सुने थे पहले कभी। अच्छा, अलम क्या होता है? अब ये मुत्तहिदुल माना की किस्म हो रही है, वहाँ पे आप डेफिनेशन देख चुके हैं। अच्छा, अलम क्या होता है? अलम को देख लें। ये अलम, ये वो लफ्ज़ मुफरद है जिसका एक माना हो, और वो मुतअय्यन और ख़ास हो। जैसे जैद, किसी शख्स का नाम जैद रखा गया तो उस वाले जैद, बहुत सारे लोग हों जिनके नाम जैद हों, उनमें किसी एक पर्टिकुलर, एक स्पेसिफिक बंदे की बात हो रही है, कि बोलने वाले को पता हो कि मैं उस जैद की बात कर रहा हूँ, उस पर्टिकुलर जैद की बात कर रहा हूँ। इसको मुतय्यन कहते हैं। ये तो होता है आलम, एक ही माना और एक ही ज़ात मुराद है। फिर मुतवाती क्या होता है? मुतवाती को देख लें। मुतवाती ये तवातु से मुश्तक है, जिसका लुग़वी माना है पूरा पूरा सादिक आना या मुत्तफिक होना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात थी, इसके लुग़वी माना का पूरा पूरा सादिक आना। ये आगे समझ में आएगा कि, और इस्तिलाह में इससे मुराद वो लफ्ज़ मुफरद है। बात फिर वही बात आएगी, लफ्ज़ मुफरद है जिसका माना मुतअय्यन और ख़ास ना हो। यहाँ पे ना हो लिखा है, और वहाँ पे था हो, ख़ास हो। अलम में, मुतवाती में लिखा है कि ख़ास ना हो। अच्छा, ख़ास ना हो तो क्या होगा? बल्कि वो बहुत सारे अफराद पर बराबर सादिक आए। जैसे इंसान, अब ये एक लफ्ज़ है, लफ्ज़ मुफरद है। ठीक है। इंसान बोलकर तो बहुत सारे इंसान दिमाग में आएंगे, जैद, अमर, बकर, असलम, अरशद, जो भी। और बराबर बराबर सादिक आता है, ये नहीं कि जैद पर इंसान का जो है वो सिद्क, ऊला और पहले हो। अगर मतलब ऐसा नहीं है कि अगर
اگر انسان بولیں تو سب سے پہلے زید مراد ہو، سیکنڈ نمبر پہ عمر مراد ہو، تھرڈ نمبر پہ بکر مراد ہو، نہیں، یہ سب انسان ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کو کہتے ہیں متواتی۔ اس بارے میں ایک اور بھی ذہن میں رکھ لیں کہ دیکھیے، متواتی اس لفظ مفرد کو کہتے ہیں جس کا معنی ایک ہو، یہ تو پتہ چل گیا، لیکن وہ معنی کسی معین یا مخصوص شخص کے لیے نہ ہو، بلکہ وہ تمام تمام افراد پر برابر برابر صادق آتا ہو، ٹھیک ہے نا؟ جیسے انسان یہ لفظ بولا تو یہ اپنے تمام افراد، زید، عمر، بکر وغیرہ وغیرہ پر برابر صادق آتا ہے۔ یہ بات مشکک میں آپ کو مزید کلیئر ہوگی۔ مشکک، مشکک کا لغوی معنی ہے شک میں ڈالنے والا۔ اچھا، اچھا دیکھیے، یہاں پر بات وہی ہو رہی ہے کہ وہ لفظ مفرد ہو رہا ہے کہ جس کا ایک معنی ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب جب ایک ہی معنی ہوتا ہے تو پھر وہ شک میں کیسے ڈال سکتا ہے؟ اصطلاح میں اس سے مراد وہ لفظ مفرد ہے جس کا ایک معنی ہو، ٹھیک ہے یہاں تک، لیکن وہ متعین اور خاص نہ ہو۔ ہاں ٹھیک ہے، وہ متعین اور خاص نہیں ہے۔ متعین اور خاص نہیں ہے تو وہ تو اوپر والا بھی تھا کہ وہ متعین اور خاص نہیں تھا جو متواتی میں تھا، اور بلکہ وہ بہت سارے افراد پر صادق آتا ہو، یہ بس فرق ہے۔ جو متواتی میں تھا وہ تمام افراد پر برابر برابر صادق آتا تھا، لیکن یہاں پر مشکک میں وہ تمام افراد مراد نہیں ہو رہے ہیں بلکہ بہت سارے کا فرق ہے۔ یہ بہت سارے افراد پر ایسے صادق آئے کہ بعض پر زیادہ اور بعض پر کم صادق آئے، بعض پر پہلے اور بعض پر بعد میں صادق آئے، ٹھیک ہے؟ جیسے ایک لفظ وجود، اب یہ جو وجود لفظ ہے اس بارے میں سنیں آپ کہ وجود کا جو لفظ ہے وہ مفرد ہے، اور بہت ساری چیزوں کا وجود ہوتا ہے، جو چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں تو ان کا وجود ہوتا ہے۔ تو لہٰذا وجود کا جو لفظ ہے، یہاں سے بتاتا ہوں، تو وجود کا جو لفظ ہے یہ بہت سارے افراد پر بولا جاتا ہے، بہت سارے افراد، یہ لکھا ہوا بہت سارے افراد، ٹھیک ہے؟ لیکن جس طرح اوپر لکھا تھا نا کہ تمام افراد پر برابر برابر صادق آئے، مشکک میں ایسا نہیں ہوتا، بلکہ یہ سب پر برابر برابر صادق نہیں آتا۔ اب ایک باپ ہے اور ایک بیٹا ہے، وجود تو باپ کا بھی ہے اور وجود تو بیٹے کا بھی ہے، لیکن جو باپ کا وجود ہے وہ پہلے ہے، بیٹے کا وجود وہ بعد میں۔ جو اس کی سب سے اچھی جو مثال ہے نا، اس مشکک کی سب سے اچھی مثال وہ جو ہے سفید رنگ، اس سے آپ کو بات سمجھ میں آئے گا۔ ایک لفظ بولا سفید، تو آپ سوچئے کہ سفید کہہ کر، کیا سفید کا ایک ہی معنی ہوتا ہے؟ وائٹ، سفید کا ایک ہی معنی ہوتا ہے، اور یہ ایک لفظ مفرد ہے سفید، لیکن یہ بتائیے کہ جب سفید کہتے ہیں تو وہ تمام سفید چیزوں پر برابر برابر صادق آتا ہے؟ یعنی کیا اس طرح ہوتا ہے کہ وہ متواتی ہوتا ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ جو چیزیں بھی سفید ہوتی ہیں ان کے سفیدی میں فرق ہوتا ہے، تو لہذا متواتی نہیں ہے، مشکک ہے، کہ وہ مشکک وہ بہت سارے افراد پر صادق آتا ہے، اس طرح صادق آتا ہے کہ بعض پر زیادہ، بعض پر کم، بعض پر پہلے، بعض پر بعد میں۔ کیسے؟ اب سفید بولا لفظ، تو بھائی سفید تو دودھ بھی ہوتا ہے، تو سفید وہ تو برف بھی ہوتی ہے، تو سفید وہ تو ہاتھی کے دانت بھی ہوتے ہیں۔ کوئی چیز اگر سفید ہوتی ہے تو وہ کبھی کم سفید ہوتی ہے، کبھی وہ زیادہ سفید ہوتی ہے۔ یہاں پر انہوں نے مثال لکھی ہے کہ یہ مشکک کی مثال بات ہو رہی ہے کہ بعض میں بعض چیزوں میں سفیدی زیادہ ہوتی ہے، بعض میں کم۔ بس جہاں زیادہ اور کم کی بات آ جائے یا پہلے اور بعد کی بات آ جائے معنی میں، اس کو مشکک کہتے ہیں۔ لکھا ہے کہ جیسے ہاتھی کے دانت میں سفیدی کم ہے جبکہ برف میں زیادہ ہے۔ لیکن یہ جو سفیدی زیادہ ہے یا سفیدی کم ہے، اس سے قطع نظر
سفید لفظ کا معنی ایک ہی ہے، لہٰذا جو ہم متحد المعنی کی بات کر رہے تھے یہاں پر، ادھر متحد جس کا ایک ہی معنی ہوتا ہے، تو لفظ مفرد جو کہ سفید ہے وہ ایٹ لیسٹ متحد المعنی تو ہو گیا، لہذا ہم نے آج جو پڑھا ہے وہ ہم نے معنی کی وحدت کے حساب سے پڑھ لیا ہے، اور ہم نے تین لفظ سیکھے ہیں: علم، متواتی اور مشکک، یہ ہم نے وحدت کے حساب سے، کثرت کے اعتبار سے بھی تو ہوگا نا، کثرت کے اعتبار سے جو ہمارا اگلا سبق آنے والا ہے وہ متکثر المعنی کی اقسام ہے، جس میں آپ چار الفاظ سیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد شروع کرتے ہیں۔